बकरा आयत नंबर 87 को देखेंगे, मायने को समझते जाएं। वाह मतलब वाव मतलब क्या है, और है लक़द, ये देखिए देखिए लक़द, और द सेम टाइम यू ऑल्सो हैव हर्ड द वर्ड इन्ना। इन्ना मतलब क्या है, बेशक। इन्ना क्या है, इट इज एम्फसाइजिंग। किसको एम्फसाइज करता है, एक इस्म को एम्फसाइज करता है, जैसा कि इन्नल्लाह, बेशक अल्लाह। तो अल्लाह क्या है, अल्लाह इज अ नाउन, अल्लाह इस्म है। तो इस्म को एम्फसाइज करने के लिए इन्ना यूज होता है, वेयर एज एक वर्ब को एम्फसाइज करने के लिए कद, कद यूज होता है। तो यहाँ पे ताकीद पर ताकीद है, ताकीद इन द सेंस एम्फसाइज करने के लिए। ला जो है, ला किसे कहते हैं, ला मतलब ताकीद के लिए यूज होता है। सो वी हैव थ्री वर्ड्स आप यू हैव लर्न। इन्ना मतलब ताकीद, ठीक है, ताकीद मतलब स्ट्रेस कर रहे हैं अल्लाह ताला। बी, गौर से सुने, मतलब जो हुक्म दे रहा है, एनी टाइम द वर्ड इन्ना कम्स, अलर्ट हो जाए। बिकॉज द मोमेंट आप अलर्ट होंगे, द नेक्स्ट सेंटेंस दैट इज बीइंग टॉक्ड अबाउट इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट आयत है। उसमें चाहे आपको हुक्म भी रहता है, या एम्फसाइज किया जाता है, या अल्लाह ताला कुछ कमांड दे रहा होता है आपको लिए। ओके, उसी तरह लक़द, मतलब यहाँ पे भी जब ला इज ताकीद, फिर एक दिन कद, कद इज ऑल्सो ताकीद। तो यहाँ पे ताकीद दो जगह ताकीद किया गया है। दैट मीन्स द नेक्स्ट सेंटेंस जो आने वाला है, ताकीद वाला जो हुक्म है, इट इज वेरी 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 इंपॉर्टेंट एंड वेरी स्ट्रॉन्ग। इट इज नॉट लाइक नॉर्मल आयत। वी नीड टू बी वेरी केयरफुल। अल्लाह ताला एक खास हुक्म दे रहा है हमें। तो लेट अस सी व्हाट ही टॉक्स अबाउट। व और लक़द, अलबत्ता, तहकीक, आतईना, दिया हमने, आतईना, अता किया, ना मतलब हमें, ओके, दिया हमने मूसा, मूसा अलैहिस्सलाम को क्या दिया है अल्लाह ताला, मूसा अलैहिस्सलाम को अल किताब। अल किताब, ये देखिए, अल किताब मतलब खास किताब, किताबुन नहीं है, अल किताब, किताबन या किताबुन नहीं है, अल किताब। अल किताब मतलब खास किताब। क्या है वो खास किताब, तौरात। ओके, वलक़द आतईना मूसल किताबा, मूसा अलैहिस्सलाम को मैंने किताब दी है। व और कव्वैना, कफ़ैना, कफ़ैना मतलब और, पे दर पे भेजा हमने। एक्चुअली कफ़ैना गर्दन गुद्दी को कहते हैं। इंशाल्लाह डिटेल्स विल गो अहेड। मतलब क्या है इस मतलब, अल्लाह सुब्हानहू व तआला मूसा अलैहिस्सलाम को किताब देते हैं, और उनके ही नस्ल से पे दर पे मतलब जनरेशन टू जनरेशन कंटिन्यूअसली, मिन बादिही, बाज उसके बाद उसके, बिर रसूली, कई रसूल, अल्लाह ताला क्या करते हैं कि मूसा अलैहिस्सलाम के ही जनरेशन में, उनके नस्ल से ही, तय बर तय मतलब एक के ऊपर एक के बाद एक के बाद एक मतलब एक रसूल, उसके बाद दूसरा रसूल, उसके बाद तीसरा रसूल। तो रसूल के बाद रसूल अल्लाह ताला भेजते गए। मिन बादिही, बाद उसके, बिर रसूली, कई रसूल, बहुत सारे रसूल। ठीक है, दिस इज वन थिंग जो बनी, अभी दीज आर एक्चुअली द, अल्लाह ताला बनी इसराइल लोगों को क्या क्या चीजें दिया है, बनी इसराइल को क्या दिया है, उनके ही रसूल मतलब उनके ही मूसा अलैहिस्सलाम, उनके ही कौम से जनरेशन जनरेशन रसूल आ रहे हैं। सुबहान अल्लाह। So it is again a सादत, it is again an honor for them. व आतैना, और अता किया हमने, ईसा इब्न मरियम, ईसा अलैहिस्सलाम, ईसा इब्न मरियम, ईसा इब्न, देखें कहीं भी आप कुरान शरीफ में कहीं भी देखेंगे, मदर के साथ आपको कहीं भी नहीं आता है इब्न के बाद फादर, डॉटर ऑफ फादर का नाम ही आता है। ओके, अब फॉर एग्जाम्पल इब्ने किसके बेटे हैं, बेटा हो या बेटी हो। फॉर एग्जाम्पल फातिमा इब्न बिंत किसकी बेटी है, बिंत मोहम्मद, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। उसी तरह इब्न मतलब सन ऑफ, तो ईसा इज द सन ऑफ मरियम। तो ईसा अलैहिस्सलाम कौन है, इब्ने मरियम मतलब सन। इब्न मतलब क्या है, सन को कहते हैं, बिंत मतलब डॉटर को कहते हैं। तो इब्ने मरियम, कुरान शरीफ में वाहिद जगह यही है जहां पे इट सेज दैट सन ऑफ मरियम। इससे हमें पता ये चलता है कि ही इज बोर्न विदाउट अ फादर। अगर फादर है तो फादर का नाम ही आएगा, बिकॉज एज बाय डिफॉल्ट इन इस्लाम
every time the child name is always referred with a father, निस्बत फादर के साथ रहता है, ओके, वो चीज रहता है। whereas यहाँ पे जो है ईसा इब्न मरियम का मतलब क्या है, he was born only to Maryam alayhi salam without a father. So this is again a dalil to say that he was born without a father. मूसा अलैहिस्सलाम को, ईसा अलैहिस्सलाम को क्या दिया गया है, अल बैयिनात, वाज़े निशानियां। बैयिनात मतलब निशानियों को कहते हैं। तो ईसा अलैहिस्सलाम को क्या देते हैं, बैयिनात, वाज़े निशानियां। और अय्यदनाहु, कुव्वत दी हमने। कुव्वत मतलब अल्लाह ताला ताकत देते हैं किसे, सॉरी, ईसा अलैहिस्सलाम को, बिरूहिल कुदस। रूह मतलब रूहिल कुदस मतलब कौन है ये, जिब्राइल अलैहिस्सलाम। थ्रू जिब्राइल अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला ने उनकी कुव्वत दिया है। मतलब देयर सो मेनी थिंग्स दैट ही वाज एबल टू डू विद द विल ऑफ सुब्हानहू व तआला, अल्लाह सुब्हानहू व तआला, ठीक है। तो यहाँ पे क्या दिया गया है कि अलबत्ता तहकीक हमने मूसा अलैहिस्सलाम को किताब दिया है, और मूसा अलैहिस्सलाम के ही जनरेशन में तय बे तय बहुत सारे अंबिया भेजे हैं, बहुत सारे रसूल भेजे हैं। उसी तरह ईसा अलैहिस्सलाम, देखे ईसा अलैहिस्सलाम जो है, ही इज द लास्ट प्रॉफिट इन बनी इसराइल। बनी इसराइल के जनरेशन में ईसा अलैहिस्सलाम इज द लास्ट प्रॉफिट। एंड ईसा अलैहिस्सलाम और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरमियान अराउंड 600 इयर्स का फासला है। 600 इयर्स के बाद और एक रसूल आए हैं, ठीक है। सो दैट वाज, ही वाज मोर लाइक बनी इसराइल के आखिरी नबी थे। बनी इसराइल का जो कौम है उनके आखिरी नबी कौन थे, आई विल नॉट से एज आखिरी नबी, उनके ही इसमें द लास्ट वन इज ईसा इब्ने मरियम। उनको क्या अल्लाह ताला कुव्वत दिए हैं, वाज़े निशानियां। इंशाल्लाह विल गो हेड, व्हाट आर द निशानियां, और क्या कुव्वत दिया है, विद थ्रू होम, बनी, सॉरी, बिरूहुल कुदस मतलब कौन, जिब्राइल अलैहिस्सलाम का, ठीक है। अफकुल्लमा, कि फिर जब भी जा आकुम, आ गए तुम्हारे पास रसूल, किसे कहते हैं, बनी इसराइल को कहा जा रहा है, का कह रहे कि आ फकुल्लमा, कुल्ला मतलब सब, क्या फिर जब भी जा आकुम, आ गए तुम्हारे पास, रसूलन कोई रसूल, बिमा साथ उसके जो, ला नहीं तहवा नहीं चाहते थे, अनफुसकुम अपने नफ्सों पर। इस मतलब अगरचे तुम्हारे पास कोई भी रसूल आकर कोई भी तुम्हें हुक्म देते हैं और तुम नहीं चाहते, ला तहवा नहीं तुम चाहते, या नहीं तुम ख्वाहिश करते, अनफुसकुम अपने नफ्सों पर, मतलब अपने नफ्सों पर मतलब क्या है, अपने आप को वो कमांड पसंद नहीं आता, आपको जो रसूल कहते हैं वो तुम्हें पसंद नहीं आता। क्यों पसंद नहीं है, इस तकबर, तुम तकब्बुर किया तुमने, तुम्हारे तकब्बुर की वजह से तुम क्या करते हो, उनकी बातों को इनकार करते हो, उनके बातें नहीं लेते हो। फरीकन तो एक ग्रोह को तो इन लोग क्या करते हैं, जब भी जिस तरह मैं बोली हूँ ना, आयतों को लोग झुटलाते थे, थोड़े आयतों को मानते थे, थोड़े आयतों को झुटलाते थे। जो आयतों को झुटलाने वाले, जब रसूल उनके पास आके, उनके ही रसूल आकर उनसे कहते हैं कि तुम ये कामें मत करो या तुम ये कामें करो, तो लोग क्या करते हैं, एक ग्रुप के लोगों को, फरीकन कज़्ज़ब तुम, तो एक ग्रुप को तुम झुटलाते थे। क्या करते थे, झुटलाते थे कि हम लोग नहीं मानेंगे, या कुछ ना कुछ रीजंस देते थे, झुटलाते थे। ये एक फनी मतलब एक ये करते थे उन लोग, ओके, उनका व्हाट यू से, द बैड थिंग दैट दे यूज्ड टू डू। और एक ग्रुप का क्या करते थे, फरीकन, और एक ग्रुप को, तकतुलून तुम क्या करते हो, कत्ल करते हो। तो तुम क्या करते हो, एक ग्रुप को क्या करते हो, कज़्ज़ब तुम, कज़्ज़ब, कज़्ज़ब किसे कहते हैं, झूठे को कहते हैं। तुम एक ग्रुप को झुटलाते हो और एक ग्रुप को तुम कत्ल करते हो। सो दिस इज व्हाट इट टॉक्स अबाउट। गर्ल्स, वर्ड टू वर्ड समझ में है आप लोगों को? हाँ मैम, यस मैम। अल्हम्दुलिल्लाह। मैम एक अल्हम्दुलिल्लाह। बात पूछनी थी जरा, हाँ जी, ये आपने कहा था ना कि बनी इसराइल की जनरेशन में लास्ट प्रॉफिट हैं, तो उनके हाँ, और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरमियान में कितना गैप है, ये मैं लिखना जरा मेरे से मिस हो 600 गया। ईयर्स, 600 ईयर्स। 600। हाँ, अप्रोक्सीमेटली बोल रही हूँ, 600 ईयर्स इज द अप्रोक्सीमेट टाइम ड्यूरेशन, जहाँ पे ईसा अलैहिस्सलाम और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरमियान। ओके, थैंक यू मैम। जी। बनी इसराइल का एक और जुर्म बताया जा रहा है, उनका और एक जुर्म यहाँ इस आयत से बताया जा रहा है।
اللہ نے انہیں تورات دی جس سے انہوں نے بدل ڈالا. دیکھیں اللہ تعالیٰ انہیں تورات دی, کیا کیے تھے ان لوگ میں, رد و بدل کر دیے. جو چیز ان کو چاہیے تھا وہ اپنے ہی ہاتھوں سے لکھتے تھے, چینجز کرتے تھے, اور اپنے لوگوں کو کیا کہتے تھے کہ یہ اللہ کی طرف سے آیا ہے, سو اللہ ہی نے ہی ہیز پٹ اپ. سو لوگ کیا کہتے, رد و بدل کر دیتے تھے, اس میں چینجز کر دیتے تھے, اس میں ایڈ آن کر دیتے تھے. یہ ایک جرم تھا ان کا. موسیٰ علیہ السلام کے بعد اور بھی انبیاء اور رسول بھیجے گئے, ان کو جھٹلاتے تھے, بعض کو قتل کرتے تھے. تو یہ بھی ان کا کیا ہے, جرم تھا, جہاں پہ دے یوز ٹو ڈو, قتل بھی کرتے تھے اور جھٹلاتے تھے. ٹو میجر تھنگز دیٹ یوز ٹو ڈو. پھر آخر میں اللہ تعالیٰ نے عیسیٰ علیہ السلام کو مبعوث کیا. مطلب جب ان لوگ جھٹلا رہے کنٹینیوسلی, دیکھیں قتل کس کو کیے ہیں, یحییٰ علیہ السلام کو انہوں نے قتل کیا ہے, جھٹلایا, محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو جھٹلاتے تھے, موسیٰ علیہ السلام کو جھٹلاتے تھے, اور جتنے بھی نبیاں آتے نا سب کو جھٹلانا ہو کچھ نہ کچھ یہ کرتے تھے. اور میکسیمم جو نبی جو ہے رسول ان کے ہی جنریشنز میں آئے ہیں. ٹھیک ہے, جیسا کہ سلیمان علیہ السلام ہو, داؤد علیہ السلام ہو, اور جتنے بھی اور بہت سارے رسول جتنے بھی ہے, نبی ہو رسول ہو, آل دیس پیپل ہیو کم ان دا سیم جنریشن. ٹھیک ہے, پھر آخر اللہ تعالیٰ نے کیا کیا ہے, عیسیٰ علیہ السلام کو بھیجے ہیں, جنہوں نے اللہ کا حکم سے تورات کے بعض حکم کو, جہاں پہ ان لوگ بدل دیے تھے نا, ان لوگ کیا کیے تھے بنی اسرائیل لوگ, موسیٰ علیہ السلام کی جو کتاب ان کو دی گئی ہے وہ کتاب میں چینجز کر دیتے ہیں, اپنی طرف سے ان لوگ خود سے لکھ دے دیتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ کیا کرتے ہیں, موسیٰ علیہ السلام کو عیسیٰ علیہ السلام کو بھیجتے ہیں. تو عیسیٰ علیہ السلام کیا کرتے ہیں, ان اللہ تعالیٰ کے حکم سے تورات کے بعض حکم کو بدل ڈالے, اس کو کریکٹ کر دیتے ہیں. سو واٹ آل تھنگز دے ہیو چینجڈ ان تورات, وہ سب کو پھر سے ری ورک کر کے کریکٹ کر دیتے تھے. ٹھیک ہے, کون, عیسیٰ علیہ السلام. اور اسرائیل نے انہی بھی, پھر اس کے بعد آخر میں ان لوگ کیا کیے تھے, اپنے ہی رسول جو عیسیٰ علیہ السلام تھے ان کو بھی جھٹلانے کی کوشش کرے, اور ان کو قتل کرنے کا ارادہ کیا. تو قتل بھی کرنے کا ارادہ بھی کیا تھا اور ان کو جھٹلایا بھی تھا. تو اللہ نے عیسیٰ علیہ السلام کو اوپر اٹھا لیا, اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ان کے یہ رویہ, مطلب یہ کیوں, وائی اٹ از بین سیڈ اوور ہیئر, مینلی بیکاز اللہ تعالیٰ یہ کہنا چاہتے ہیں کہ تمہارے باپ دادا لوگ ایسے ہی کرتے تھے, قتل کرنا تھا, یہ سب کرتے تھے, ابھی بھی وہ سلسلہ تمہارے نسلوں میں جاری ہے, ابھی بھی تم لوگ قتل کرتے ہو, ابھی بھی تم لوگ ہے نا, ایون رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جھٹلاتے ہو, جو تمہارے باپ دادا لوگ جھٹلاتے تھے, ابھی بھی تم لوگ یہ سب جھٹلاتے ہو, ابھی بھی تم قتل کرتے ہو, انبیاء کو قتل کرتے تھے وہ لوگ, تم لوگ بھی ابھی انبیاء کو قتل کرنے کے لیے ریڈی ہو گئے, تم بھی رسول کو قتل کرنے کی کوشش کر رہے ہو, جیسا کہ عیسیٰ علیہ السلام کو کیے ہیں اسی طرح محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو کرنے کی کوشش کرے. دیٹ از واٹ اٹ از ایکچولی ٹاکنگ اباؤٹ. اوکے, انبیاء کے ساتھ ان کا معاملہ کیوں ایسا تھا, وہ کیوں ان کو جھٹلاتے تھے, کیوں وہ قتل کرتے تھے, واٹ از دا ریزن, کیونکہ انبیاء وہ باتیں بولتے تھے جو ان کی خواہشات نفس کے خلاف ہوتی تھی, ایسے باتیں بولتے تھے جو ان کو پسند نہیں آتا تھا. اور کیوں پسند نہیں آتا, کیونکہ وہ دنیا کی محبت میں ڈوبے ہوئے تھے. فار دیٹ ریزن دے ڈو نیور یوزڈ ٹو لائک انبیاء. اور جو شخص دنیا کی محبت میں غرق ہو جاتا ہے, اگر اس کو دین کی طرف اگر آپ بلائیں گے, پھر بھی بلائیں گے بھی, he will not be coming back to that one. ٹھیک ہے, this is what the reason. The reason is why they used to defend. کیوں وہ قتل کرتے تھے, جھٹلاتے تھے, because اپنے نفس کی پیروی کرتے تھے, اپنے خواہشات کی پیروی کرتے تھے, اپنا جو چاہے, مطلب جو دل چاہتا ہے, جو اپنا جسم چاہتا ہے, دل چاہتا ہے, those things, خواہشات کی پیروی وہ کرتے تھے. For that reason انبیاء کو وہ قتل کرتے تھے. ٹھیک ہے, اوکے. اب وہی بول رہے ہیں کہ جو بیہیویئر تم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کر رہے ہو وہ اسی طرح ہے, وہی کڑی ہے جس طرح تمہارے باپ دادا لوگ انبیاء کو جھٹلاتے تھے اور ایٹ دا سیم ٹائم ان کا قتل کرتے تھے, تو وہی کڑی ہے. دیٹ از اے کنٹینیوشن وچ یو پیپل آر ڈوئنگ اٹ ناؤ. دیٹ از واٹ یہود کو کہا جا رہا ہے, یہودیز جو 3 قبائل ہے نا, ان کو کہا جا رہا ہے یہ. وَلَقَدْ آتَيْنَا, اور البتہ تحقیق, آتَيْنَا دیا ہم نے موسیٰ علیہ السلام کو کتاب, وَقَفَّيْنَا مِن بَعْدِ بِرَسُول, مطلب ان کے بعد کئی رسول کو بھیجے ہیں. وَلَقَدْ,
واو جو ہے قسم کے لیے ہے، لام مطلب تحقیق کے لیے ہے، اینڈ دین قد بھی تحقیق مطلب ڈبل ایمفسائز کیا جا رہا ہے. ٹھیک ہے. موسیٰ علیہ السلام کون ہے؟ ان 5 اول العزم رسولوں میں سے ہیں جو بنی اسرائیل کے طرف بھیجے گئے ہیں. 5 لوگ مطلب 5 کیا بولتے ہیں رسولوں کو اول العزم کہتے ہیں. آپ کا ہوم ورک یہ رہے گا who are these 5 اول العزم. آپ لوگ ہوم ورک کریں گے اینڈ دین انڈیویجلی مجھے بھیجیں گے، ناٹ ان دا گروپ. ٹھیک ہے. اور اول العزم میں جو ہے آخری جو یہ ہے وہ ہے عیسیٰ علیہ السلام. اس میں 2 نام آلریڈی دے چکے ہیں، ایک موسیٰ علیہ السلام ہے اور ایک عیسیٰ علیہ السلام ہے. اوکے. قرآن میں تورات کی صفات کا ابھی دیکھیں، قرآن میں بھی تورات کی صفت بیان کیا جاتا ہے کہ کہ یہ کون سی کتاب ہے؟ یہ نور ہے اور ہدایت ہے. کون سا؟ تورات کیا ہے؟ ایک نور بھی ہے اور کیا ہے؟ یہ ہدایت بھی ہے. فَقَفَّيْنَا، کفینا مطلب گدی کو کہتے ہیں، کسی کے پیچھے چلنا. کسی کے پیچھے چلنے کو قفینا کہتے ہیں. دیٹ از واٹ مطلب پیچھے مطلب کنٹینیوسلی ایک کے بعد ایک رسول کو بھیجنا. بنی اسرائیل میں کثرت تعداد میں نبی بھیجے گئے تھے. کثرت تعداد میں بنی اسرائیل وہ امت ہے جس میں سب سے زیادہ نبی آئے ہیں. سب سے زیادہ نبی کون سے اگر آپ دیکھیں گے امت میں آئیں گے، بنی اسرائیل کی امت میں آئے ہیں. امت میں سب سے زیادہ کا شمار اللہ کے سوا کوئی نہیں جاتے. کتنے سارے انبیاء آئے ہیں، کتنے سارے رسول آئے ہیں، کتنے سارے نبی ہے، اللہ نوز دا بیسٹ. وی ڈونٹ نو ہاؤ مینی ہیو کم. اوکے. قرآن میں کہاں ہمیں کس کے بارے میں پتا چلتا ہے؟ جو بنی اسرائیل کے پاس بہت سارے نبی آئے ہیں. ہارون علیہ السلام، قرآن شریف میں ان کے نیمز، ان کا نام ذکر ہوتا ہے. اوکے. اور ہارون علیہ السلام، ذوالکفل، الیاس علیہ السلام، عیسیٰ علیہ السلام، داؤد علیہ السلام، سلیمان علیہ السلام، عزیر علیہ السلام، یونس علیہ السلام، زکریا علیہ السلام، یحییٰ علیہ السلام. یہ سب کے نیمز قرآن شریف. یوشع بن نون جو ہے وہ موسیٰ علیہ السلام کے شاگرد ہے. ان کا ذکر یہاں پہ قرآن شریف میں نہیں کیا گیا ہے. whereas in حدیث ان کے بارے میں کہا گیا ہے کہ لیٹر آن ان کو نبوت دی جاتی ہے. ٹھیک ہے. سو دیز آر دا نیمز، چند نام جو ہے قرآن شریف اور حدیث سے ہمیں پتا چلتا ہے کہ دیز آر دا نیمز. اور ان نون نیمز کتنے سارے ہیں؟ وی ڈونٹ نو. اوکے. اور بنی اسرائیل کے معاملات کے دیکھ بھال کے لیے ایک ایک کے بعد اللہ تعالیٰ کیوں اتنے سارے نبی کو بھیجا ہے؟ یہ چیز سوچنے کی بات ہے. بیکاز نبی کا کام جو ہے وہ ہے ایکچولی واٹ از دا مین رول آف اے نبی از واٹ معاشرے کا جو دنیا کے کاموں ایکچولی ٹو سے جیسا کہ ہمارے پاس لیڈرس ہے نا، جیسا کہ وی ہیو پرائم منسٹر، وی ہیو ڈفرنٹ منسٹرز فار ڈفرنٹ تھنگ. فائنینشیل منسٹر ہے، ہوم منسٹر ہے، پرائم منسٹر. سو ہو از دا ہیڈ؟ دا ہیڈ از دا پریزیڈنٹ. the president and then the prime minister. The prime minister کس کو رپورٹ کرتے ہیں؟ پرائم منسٹر رپورٹس دا پریزیڈنٹ. ٹھیک ہے. تو پریزیڈنٹ از ایکچولی دا ہول اینڈ سول ایوری تھنگ، ہی از گوئنگ ٹو سی ایوری تھنگ. تو ابھی جیسا اسلام میں جو ہے ایٹ دیٹ پوائنٹ آف ٹائم وی نیور یوز ٹو ہیو پرائم منسٹرز، ہوم منسٹرز، وی نیور یوز ٹو ہیو فائنینشیل منسٹرز اینڈ آل دیٹ. ان کے لیے جو ہے دا لیڈر، ان کا جو لیڈر ہے دیٹ از دیئر نبی. ان کا نبی ہی ان کا لیڈر ہے. تو معاشرے کا ہو اور دا سیم ٹائم دنیا کے کاموں کا ہو دیکھ بھال کرنا، اور یہ سب دا سیم ٹائم انتظام کرنا. کون سی چیزیں نہیں ہے، اگر پرابلم ہے نا، کسی کا کچھ پرابلمس ہے، اٹ از اے ریسپانسبلٹی آف دا نبی ٹو سالو دیٹ ون. اٹ از اے ریسپانسبلٹی آف دا رسول ٹو سالو دنیا کے پرابلمس ہو، دین سکھانا سمجھانا، دین کے معاملات ہو یا پیسوں کے یا اینی سوشل ایشوز. جو ڈائیورس از اے سوشل ایشو، ڈائیورس کے بارے میں ہو، جیسا کہ طلاق کے بارے میں ہوتا ہے، یا کوئی اور روزوں کے بارے میں، عبادت کے بارے میں ہو، یا جھگڑے کے بارے میں ہو، یا قتل کے بارے میں ہو. یہ پورا چوری کرنا، دھوکہ دینا، کسی کو قتل کر دینا یا زنا کرنا، یہ پورا کیا ہے؟ یہ ایوری تھنگ جو بھی معاشرے میں جو بھی پرابلمس جو بھی ہوتے ہیں نا، اٹ از دا ریسپانسبلٹی آف دا لیڈر ٹو مینٹین ٹو ہینڈل اپ دوز سیٹ آف تھنگس. سو ہی نیڈ ٹو بی عادل حکمران. دیٹ از ویری امپورٹینٹ. تو یہ چیزیں کیا کرتے تھے؟ لیڈر یوز ٹو ڈو آل دیٹ اینڈ دیٹ لیڈر از دا نبی.
Okay, the Nabi used to do it. اور उनको सिर्फ है ना दुनिया वाले नहीं, दुनिया का नहीं, दुनिया as well as दीन दोनों का चीजें उनको सिखाते थे. So that's the way like the leaders used to behave. तो अब एक लीडर का इंतकाल होता है, एक लीडर का होता है तो दूसरे लीडर आ जाते हैं, दूसरे का हुआ तो तीसरे आते हैं. तो the leaders used to move on. और हर नबी, जितने भी नबी आए हैं, जितने भी रसूल आए हैं, सबका एक ही है पैगाम. पैगाम is what? अल्लाह ताला की इबादत करो. ओके, पैगाम एक ही है, सबका पैगाम एक ही है. और ये देखिए नबी मतलब जानशीन हो जाएंगे. अब यहाँ पे क्या होता है कि यहाँ पे ना आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या कहते हैं कि मेरे बाद जो है कोई और नबी नहीं आएगा, कोई और नबी नहीं आएगा दीन को आगे बढ़ाने, दीन को फैलाने के लिए. तो सहाबा अर्ज करते हैं कि फिर कौन रहेगा या अल्लाह, मतलब फिर दीन किस तरह फैलेगा, तो दीन को आगे कैसा बढ़ाएंगे. आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं मेरे खुलफाए राशिदीन, ये लोग होंगे मेरे बाद जहाँ पे दीन को हुक्म, मतलब सिर्फ दीन नहीं, वो पूरे सल्तनत को हुक्म करने के वाले दीज पीपल. खुलफाए राशिदीन 4 है, जैसा कि आपको सबको पता है. हजरत अबू बकर सिद्दीकी है, देन उसके बाद हजरत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, हजरत अली है, हजरत उस्मान रज़ियल्लाहु तआला अन्हु है. तो ये 4 लोग खुलफाए राशिदीन इज द टाइटल दैट इज बीन गिवन टू. खुलफाए मतलब खलीफ. ओके, खलीफा, खलीफा मतलब पीछे आना, पीछे आना. तो रसूल के जो भी अहकाम है सबको लेकर दे आर गोइंग, बट दे आर गोइंग, दे आर नबी, मतलब उनको नबूवत नहीं दी गया है. दे आर राशिदीन, खुलफाए राशिदीन, दैट इज द थिंग, बिकॉज ही इज द लास्ट नबी. नबी का जो सिलसिला है एंड हो चुका है विद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम. ओके, अब यहाँ पे देखिए द नेक्स्ट टॉक्स अबाउट ईसा अलैहिस्सलाम. अल्लाह ताला ईसा अलैहिस्सलाम को क्या चीजें दी हैं. वो आतैना ईसा इब्न मरियम अल बय्यिनात, बय्यिनात. और क्या है वो और अय्यदना भी रूहुल कुदस. अब इसमें मरियम अलैहिस्सलाम को एक्चुअली इनके बारे में कहा जा रहा है कि बय्यिनात कहते हैं, निशानियों को कहते हैं, आयतों को कहते हैं, निशानियों को कहते हैं. और निशानियां क्या है, कौनी और शरई, दो टाइप ऑफ निशानियां हैं. ओके, व्हेन वी से आयात, आयात मतलब क्या है, आयत बिल बय्यिनात. देखिए आयात किसे कहते हैं, आयात इज व्हाट, 2 टाइप्स ऑफ आयत है, कौनी आयत है, शरई आयत है. तो शरई आयत, कौनी आयत मतलब कुरान शरीफ में थोड़े आयतें कायनात के बारे में बात होते हैं, जैसे कि आसमान, जमीन, पहाड़, ये सब क्या है, कायनात के निशानियां है. तो कुरान शरीफ में कायनात के बारे में जब भी बातचीत होती है तो वी विल से एज इट इज कौनी आयत. कौनी आयत मतलब कायनात के बारे में बात होता है, चाहे वो रात हो, दिन हो, लैल हो, आता है ना, सुबह हो, ये सब. तो पहाड़, चरिंदे परिंदे, इनके बारे में जो भी आता है, कायनात के बारे में जो भी आता है, कौनी आयत. और शरई आयत जो कहते हैं, शरई आयत वो आयतों को कहते हैं जहाँ पे नो कमांड्स आर बीन गिवन, जहाँ पे रूल्स एंड रेगुलेशंस आर बीन गिवन, जहाँ पे इट इज बीन कमांडेड दैट यू हैव टू डू. जैसे कि फॉर एग्जांपल, ये अगर शरई आयत के लिए अगर कहना है तो तलाक की जो आयतें हैं शरई आयत है, दिस आर द रूल्स. और एट द सेम टाइम सूरह मायदा में अगर देखेंगे हलाल हराम खाना का, कौन से हलाल खाना है, कौन से हराम खाना है, वो कौनी आयत नहीं है, वो शरई आयत है. शरई मतलब देयर इज अ कमांड फॉर अस. तय्यब चीजें खाना चाहिए, मुर्दार जानवर को नहीं खाना चाहिए. फिर उसके बाद जुबा अल्लाह के नाम से जुबा करना जरूरी है, और किसी और के नाम से जुबा करे तो नहीं कर. तो दीज आर ऑल एक्चुअली इज व्हाट, शरीयत के रूल्स. शरीयत के रूल्स एज पर उम्मत मोहम्मदिया, हमारे लिए शरीयत के रूल्स क्या है, हमें किस तरह खाना खाना चाहिए, दैट इज व्हाट, दैट इज द हुक्म, दैट इज द शरीयत, दोज आर द रूल्स. सो दिस वी से एज शरई आयत. ओके, और एट द सेम टाइम there's another one that Allah subhanahu wa ta'ala has also he was being blessed is what, there's another important thing that he's been blessed with, qadari ayat. qadari ayat किसे कहते हैं, मतलब with the izn of Allah he can do certain set of things. आइए देखेंगे qadari आयतें में इनका क्या क्या है रोल. Before that one,
Let us try to understand one thing. تخلیق کے 4 طریقے ہیں. تخلیق مطلب ایک انسان جو انتقال ہو جاتا ہے, مطلب ایک انسان وجود میں آنے کے لیے طریقے 4 ہے جو ہم لوگ آلریڈی جان چکے ہیں. Let us little bit more in detail we'll go ahead. پہلا کیا قسم وہ ہے جسے اللہ نے بغیر ماں اور باپ, پہلا انسان وہ انسان تھے جو اللہ تعالیٰ نے بغیر ماں اور باپ کے پیدا کیا ہے. That is آدم علیہ السلام. So you can tell people saying that ہمارا خدا جو ہے ایسے بھی انسان کو بنایا ہے جہاں پہ نہ باپ ہے اور نہ ماں ہے. جس کے ماں نہ باپ ہے ان کے لیے اللہ تعالیٰ نے بنایا ہے, that is آدم علیہ السلام. اینڈ دوسرا جو قسم ہے تخلیق کا, دوسرا قسم جو ہے وہ ہے جس میں مرد موجود تھا لیکن عورت موجود نہیں. وہ ہے ہماری ہوا, اما ہوا مطلب ہوا علیہ السلام, جہاں پہ وہ ایکچولی آدم علیہ السلام کے رب سے آتے ہیں. ٹھیک ہے, what رب سے آتے ہیں. تو دیٹ مینس یہاں پہ کیا ہے, بیوی مطلب دیر از نو عورت. It is only with a man she was born. She was born just with a man, not with a wife. There is no woman in that one. عورت نہیں ہے, صرف مرد. اور تیسرا قسم وہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے عورت سے پیدا کیا بغیر مرد کے. یہاں پہ بغیر مرد کے کون سے ایگزامپل ہے, یہ ہے عیسیٰ علیہ السلام. ٹھیک ہے, عیسیٰ علیہ السلام عیسیٰ علیہ السلام از وداؤٹ فادر. اور چوتھا قسم ہے جہاں پہ مرد اور عورت دونوں سے ملنے سے پیدا ہونے والے بچے, جیسے کہ ہم سب لوگ. ٹھیک ہے, اور اللہ تعالیٰ سورہ لیل آیت نمبر 3 میں آتا ہے کہ اور قسم ہے اس ذات کی جس نے نر اور مادہ کو پیدا کیا, مطلب میل اور فیمیل کو اللہ تعالیٰ نے پیدا کیا ہے. اچھا, البینات مطلب کیا ہے, واضح معجزات. معجزات کون سے اللہ تعالیٰ دیے ہیں, اس میں شرعی آیت بھی شامل ہے, جیسا کہ وہ اب دیکھیں شرعی آیت بھی ہے, کونی آیت بھی ہے, اینڈ قدری آیت بھی ہے. لیٹ us know what are those. اچھا, عیسیٰ علیہ السلام کو what all things he was being honored with. اللہ تعالیٰ نے عیسیٰ علیہ السلام کو کیا کیا نشانیاں دیے ہیں, بیکاز یہاں پہ آیت ہے نا بالبینات, واضح معجزات, واضح نشانیاں دیے ہیں. کون سے ہے وہ نشانیاں؟ حمیدہ آپ اپنا پلیز مائک آف کریں. حمیدہ مائک آف کریں پلیز. ہاں میم, ہاں میم. میں آف کر رہی ہوں, میں خود آپ کو آف کر رہی ہوں, آپ آن کرتے جا رہے ہیں, بیکاز آواز آ رہی ہے, سانس کی آواز آ رہی ہے, اس لیے بول رہی ہوں, ڈسٹرب ہو رہا ہے کلاس. جب کلاس چلتی ہے پلیز سب لوگ اپنے مائکس آف رکھیں. اوکے, تو عیسیٰ علیہ السلام کو کون سے معجزات اللہ تعالیٰ نے دیا ہے, کون سے نشانیاں دیا ہے, سورہ مائدہ آیت نمبر 110 میں ڈیٹیل دیا گیا ہے. ٹھیک ہے, ایک چیز تو یہ ہے کہ مٹی کے پرندے کی شکل میں پھونک مارے تو اللہ تعالیٰ کے حکم سے پرندہ بن جاتا ہے. مطلب جو پرندہ جو ہے دیٹ از آف مڈ, اوکے, مٹی سے جو پرندے کو بنایا جاتا ہے وہ اس پہ صرف پھونک مارنے سے ود the اذن آف اللہ سبحانہ تعالیٰ وہ پرندہ بن جاتا ہے. اور دوسرا چیز جو کر سکتے ہیں عیسیٰ علیہ السلام از واٹ, مردوں کو اللہ کے حکم سے قبر سے نکال کھڑا کر سکتے ہیں. جو بھی مر جاتے ہیں نا, جو بھی قبر میں رہتے ہیں, تو ود حکم آف اللہ تعالیٰ ان کو مردوں کو پھر واپس زندہ کر سکتے ہیں. بچپن میں ہی تیسرا جو تھنگ دیٹ ہی واز بین بلیسڈ واز, بچپن میں ہی جھولے میں اللہ تعالیٰ سے مطلب لوگوں سے کلام کرتے ہیں, لوگوں سے بات چیت کرتے ہیں. کیا ایک چھوٹا بچہ بات کر سکتا ہے؟ نہیں کر سکتا ہے. تو بچپن میں ہی جھولے میں بات کرتے ہیں. کون؟ عیسیٰ علیہ السلام. فورتھ ون کیا ہے, اپنی والدہ سے نیک سلوک کرنے والے بنتے ہیں, مطلب ویری پائس چائلڈ ہی واز. انہیں کیا چیزیں دیا ہے اللہ تعالیٰ, ان کو کتاب دیا ہے, حکمت دیا ہے, تورات اور انجیل کا علم بھی دیا, تورات اور انجیل کا بھی علم دیا ہے, کتاب اور حکمت دیا ہے. ٹھیک ہے, اور the next quality which عیسیٰ علیہ السلام has is what, پیدائش اندھے. جو نابینا ہے نا, پیدائشی اندھے اور مرض, مطلب جس کو یہ آتے ہیں نا, what do you call that one as, what is that word girls? Hold, ma'am. Huh? Hold. Leprosy, ma'am. لیپریسی, No, یا mama. ہاں لیپریسی, جس کو لقوا بولتے ہیں نا, لیپریسی. سو جو لیپریسی لوگ رہتے ہیں نا, ان کو یہ کرتے تھے ود اذن آف اللہ سبحانہ وتعالیٰ, ان کو ٹھیک کرنے کا یہ سعادت اللہ تعالیٰ دیتا ہے. تو پیدائشی اندھے کو, لیپریسی پرسن کو اچھا ٹھیک کرنے کا, تندرست کرنے کا
क्वालिटीज अल्लाह ताला देते। ये सब निशानियां नबी होने का दलील था कि ये नबी है, लोगों को पहचानने के लिए कि ये नबी है। एंड all these things has come with the help of रूहुल कुदुस because of जिब्राइल अलैहिस्सलाम, with the help of जिब्राइल अलैहिस्सलाम। ठीक है, तो ये चीजें अभी why is that ईसा अलैहिस्सलाम, खासकर क्रिश्चियंस अगर आप देखेंगे, why is that they believe in ईसा अलैहिस्सलाम, what they say कि हमारा ईसा जो है, हमारा ईसा अलैहिस्सलाम जो है, हमारी पूरी तकलीफ देकर हमें, लेकिन he died, he took all our pains and he died। और ईसा अलैहिस्सलाम को लोग क्यों मानते हैं? क्योंकि कोई भी नबी जो है मुर्दे को जिंदा नहीं कर सकता है, बट हमारा नबी करता है, हमारा गॉड करता है। वाई दे से? बिकॉज उनकी किताबों में विद द इज़न ऑफ अल्लाह नहीं है। मुर्दों को जिंदा करता है, ईसा अलैहिस्सलाम मुर्दों को जिंदा करते हैं, दैट इज द विद द इज़न ऑफ अल्लाह सुब्हानहू व तआला। ये चीज इज बीन रिमूव्ड, दैट इज गायब है। और दूसरी चीज इज व्हाट, बचपन में जो झूले में बात करते हैं, कलाम करते हैं, दैट इज परिंदे को ये कर दे, हर चीज में विद द इज़न ऑफ अल्लाह, विद द इज़न ऑफ, अगर आप आयत देखेंगे, गो थ्रू करके रीड करेंगे, हर जगह आपको इज़न ऑफ अल्लाह रहता है। मैं ये करता हूँ विद द इज़न ऑफ अल्लाह, दैट इज व्हाट इट इज बीन सेड। ठीक है, दैट्स व्हाई दे से कि ये तो जिंदा को, मुर्दे को भी जिंदा कर सकता है। ये सब क्वालिटीज ईसा अलैहिस्सलाम में है, जीसस क्राइस्ट में। फॉर दैट रीजन वी बिलीव हिम, वी बिलीव ही इज आवर गॉड, बिकॉज गॉड क्या है, मुर्दे को जिंदा कर सकता है, वो गॉड ही कर सकता है, वो हम लोग नहीं कर सकते हैं। और है ना, जो लेप्रेसी है या अंधे को फिर वापस उसको ये आंखें देना हो, फिर एट द सेम टाइम जो फिर नॉर्मल इंसान बनाना हो, वो आम इंसान नहीं कर सकता। इट इज ओनली अ गॉड दैट कैन डू, दैट इज व्हाई दे से एज गॉड टू हिम। एंड मूसा, ईसा अलैहिस्सलाम ऑलवेज सेज दैट इट इज विद द इज़न ऑफ अल्लाह सुब्हानहू व तआला। ओके ओके, यहाँ पे देखें, वाई कॉल्ड एज रूहुल कुदुस, जिब्राइल अलैहिस्सलाम को रूहुल कुदुस क्यों कहा जाता है? क्योंकि रूह लेकर आते थे। रूहुल कुदुस, कुदुस किसे कहते हैं? पाक। ओके, अल कुद्दूस अल्लाह ताला का नाम भी है। रूह मतलब वही लेकर आते हैं जो दिलों को जिंदा कर देता है। तो लोगों को जिंदा करने वाली चीज क्या है? कुरान शरीफ लेकर आते हैं, राइट? कुरान और हदीस, ये सब चीजें लेके आते हैं। कौन? जिब्राइल अलैहिस्सलाम। That's why he is also called as a beautiful and a special name given to him is a रूहुल कुदुस। रूह मतलब रूह वही लेकर आने वाला जो दिलों को जिंदा कर देता है। और अल कुद्दूस किसे कहते हैं? पाक को कहते हैं। वही से क्या होता है? दिल पाक हो जाते हैं, दिल साफ हो जाते हैं। ठीक है, सो रूहुल कुदुस। अगर मैं आपको क्वेश्चन पूछूंगी हु इज रूहुल कुदुस, तो आप बोलेंगे इट इज जिब्राइल अलैहिस्सलाम। ओके, सब अंबिया को कुछ ना कुछ मौजज़ात दिए गए हैं, लेकिन ईसा अलैहिस्सलाम का खास कर जिक्र क्यों किया गया है? जब ईसा अलैहिस्सलाम को सबको दिया है, लेकिन इनको क्यों दिया गया है? मतलब व्हाई हिज थिंग इज बीन टॉक्ड अबाउट, बिकॉज इतने सारे लोग, अंबिया को लोग ऑलरेडी झुटला चुके हैं, कत्ल भी कर दिए हैं। तो अल्लाह ताला क्या किए हैं? मजीद ज्यादा मौजज़ात ईसा अलैहिस्सलाम को देते हैं। जो ईसा अलैहिस्सलाम को दिए हैं, दैट इज अगेन वेरी अनयूजुअल मौजज़ात, जैसा कि मुर्दे को जिंदा करना हो, जैसे कि लेकिन अंधे को नॉर्मल ये करना हो, ये पूरा अनयूजुअल मौजज़ात जो पहले वाले पैगंबर लोग में ये नहीं था। वी डोंट नो दूसरों में क्या क्या थे, व्हाट ऑल खूबियां अल्लाह ताला दिया है। जैसा कि असा दिया है उन्हें किसे असा दिया है। सो असा वाज अ मौजज़ा फॉर, और हाथ और बैदुल आयद जो है, हाथ और असा इज द मौजज़ा फॉर मूसा अलैहिस्सलाम। ठीक है, वेयर एज फॉर हिम सो मेनी और निशानियां दिया है। अल्लाह ताला क्यों इन सब निशानियां वाजे करता है बनी इसराइल को ये बताने के लिए कि दीज लेकिन ऑल दिस थिंग्स इज हक, ये सब सच है, ये झुटलाने की जरूरत नहीं है। तो ये पूरा देखने के बावजूद भी ये सब बनी इसराइल जो है, इतने सारे मौजज़ात जो लिस्ट यहाँ पे था, ये पूरा मौजज़ात के बारे में मालूम होने के बाद भी उन लोग करते क्या हैं? झुटलाते हैं उनको, और उनको कत्ल करने की कोशिश करते हैं, और सूली पे चढ़ाने की कोशिश कर। उन लोग एक्चुअली व्हाट दे थिंक दैट ही डाइड। अल्लाह ताला क्या करते हैं? उनको उनको उठा लेते हैं। सो ही इज नॉट येट डाइड, वो अल्लाह ताला के पास है, अगेन वो वापस आएंगे।
اوکے اب یہاں پہ دیکھیں بنی اسرائیل تم اپنے خواہشات کی پیروی کیا کرتے تھے، تم لوگوں کو دین کو اپنے مطلب دین کا جو ہے نا، دین از ڈفرینٹ، خواہشات از ڈفرینٹ. دین کو جو ہے اپنے خواہشات کے حساب لے کے جاتے ہیں، اس کے تابع ہو جاتے ہیں، مطلب ان کے خواہشات جیسے ہیں ویسا ہی اپنے دین کو موڑتے ہیں. they will try to change all these things. why they do؟ استکبر تم تکبر کرتے تھے. what is the definition of تکبر؟ استکبر تم. اوکے تکبر کا ڈیفینیشن کیا ہے؟ حق کا انکار کرنا، حق کا انکار کرنا اس تکبر، اور لوگوں کو حقیر سمجھنا. یہ ڈیفینیشن آپ لوگوں کو یاد ہونا ضروری ہے گرلز. انشاءاللہ اگر میں آپ کو ایگزام میں دوں گی میں saying that تکبر کسے کہتے ہیں. if I just ask you in the exam تکبر کسے کہتے ہیں، so you are going to say as تکبر مطلب حق کا انکار کرنا اور لوگوں کو حقیر سمجھنا. These are the prime two things of تکبر people. اور یہاں پہ دیکھیں فریقن، فریق کسے کہتے ہیں؟ گروہ کو کرتے ہیں. گروہ مطلب ایک گروپ. اوکے کذبتم، کذبہ مطلب کسے بولتے ہیں؟ کذبہ means what؟ جھٹلاتے ہو. وہ فریقن تقتلون، ایک گروپ کو تم جھٹلاتے ہو اور ایک گروپ کو تم قتل کرتے ہو. تو قتل اور یہ کیوں کرتے ہیں؟ وہ جھٹلاتے تھے اور قتل کرتے تھے. یہود پیغمبروں کو قتل کرنے کا عمل جاری رہا. اب which I already told you right، یہود جو ہے نا ان کے باپ دادا لوگ قتل کرتے تھے نا، وہی عمل جو ہے یہ پریزنٹ یہود جو یہاں پہ ہے مدینے میں ہے وہ بھی وہی کامیں کرتے ہیں، پیغمبروں کا قتل کرنا. وہ زمانے میں ان کے باپ دادا لوگ کس کو قتل کیے تھے؟ یحییٰ علیہ السلام کو قتل کیے تھے، عیسیٰ علیہ السلام کو قتل کرنے کی کوشش کرتے ہیں، اور ایٹ دا سیم ٹائم زکریا علیہ السلام کا بھی قتل کرتے ہیں. کون؟ بنی اسرائیل ان کے خود کے پیغمبروں کو قتل کرتے ہیں. کون؟ یہود جو مدینے میں ہے ان کے باپ دادا. ٹھیک ہے اب یہاں پہ انہیں کہا جا رہا ہے کہ جس طرح تمہارے باپ دادا قتل کرتے تھے، تم وہ سلسلہ تم لوگ میں بھی ہے، تم لوگ بھی قتل کرنے کی کوشش کر رہے ہو، جس طرح محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو تم مارنے کی کوشش کیے ہو. ایکچولی لیکن کس طرح پتا چلتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو لوگ مارنے کی کوشش کرتے ہیں؟ ایک بار آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ زہر آلود والا، زہر والا بکری جو ہے کا گوشت کھلاتے ہیں. He doesn't know. He being a prophet, he doesn't know. Prophet doesn't know about the future, right? اللہ تعالیٰ ہی جانتا ہے فیوچر کے بارے میں، prophet غائب کے بارے میں نہیں جانتا. اب یہ جو زہر والا جو بکرا جو کھاتے ہیں، تو یہ کھانے کے بعد ان کو پتا چلتا تھا اس میں چلا کہ اس میں زہر ہے. سو وہی بیماری تھا. تو till last he was suffering and then he dies because of this بیماری. اوکے اور دوسری بار ان کو قتل کرنے کی کوشش کیسے کیے تھے؟ کہ پتھر مارتے تھے. اوکے پتھر مطلب آپ صلی اللہ علیہ وسلم ٹیکا لے کے ایک دیوار پہ ٹیکا لے کے بیٹھتے تھے. تو یہ لوگ کیا کرتے تھے؟ یہودی ایک ٹرائب دیٹ از بنو نذیر تھے ایکچولی لوگ. تو ایک ٹرائب لوگ کیا کیے تھے؟ ان لوگ اوپر جا کر ایک بڑا سا پتھر لے کے ان کے سر پہ ڈالنے جا رہے تھے. سو بائی دا ٹائم امیڈیٹلی وہی نازل ہوتی ہے کہ آپ کو قتل کرنے کی کوشش کیا جا رہا ہے، سر سے پتھر پھینکنے جا رہے. تو امیڈیٹلی واٹ ہی ڈز، ہی جسٹ واکس آف فرام دیٹ پلیس، وہاں سے اٹھ کے چلے جاتے ہیں، تب بچ جاتے ہیں. سو ایسا وے میں کوشش کیے تھے لوگ. اوکے اللہ موسیٰ علیہ، اس آیت سے ہمیں کیا پتا چلا؟ اللہ تعالیٰ موسیٰ علیہ السلام کو کیوں بھیجے ہیں؟ بنی اسرائیل کو احسان کرے ہیں، جیسا فرعون سے نجات دینا اور بہت ساری چیزوں کے لیے اللہ تعالیٰ موسیٰ علیہ السلام کو بھیجتے ہیں. پھر اگین اللہ تعالیٰ عیسیٰ علیہ السلام کو بھی بھیجتے ہیں معجزات کے ساتھ. کس کے لیے؟ فار اگین بنی اسرائیل کے لیے. پھر اگین بنی اسرائیل دین کو اپنی خواہشات کی وجہ سے کیا کرتے ہیں؟ اس میں رد و بدل کرنے کی کرتے ہیں، یا تھوڑے آیتوں کو لیتے تھے، تھوڑے آیتوں کو چھوڑ دیتے تھے. خواہشات پرست تھے وہ. خواہشات پرستی جو ہے ہمیشہ ہر انسان کو گمراہی میں ہی لے کے جائے گی. سو دیٹ از واٹ اٹ ٹاکس اباؤٹ. سورہ بقرہ آیت نمبر 88 دیکھ لیں. اٹس اے ویری اسمال آیت. وقالوا قلوبنا، وقالوا اور کہتے ہیں، کون کہتے ہیں؟ بنی اسرائیل لوگ کہتے ہیں کہ قلوبنا ہمارے دل، اوکے ہمارے دل جو ہے غلفن غلاف میں ہے. غلاف مطلب پردے میں ہے. اپنے دل جو ہے غلاف میں ہے.
بلکہ لعنہم لام عین نون لعنہم اللہ، لعنت کرتا ہے اللہ تعالیٰ بکفرہم، کیوں اللہ تعالیٰ لعنت کرتا ہے؟ بی ساتھ کفرہم، اس کے کفر کے وجہ سے۔ کفر کسے کہتے ہیں؟ انکار کرنا، حق کو جھٹلانا، ایمان نہ لانا، اس کو کفر کہتے ہیں۔ فقلیلاً بس تھوڑا ہی، ما یؤمنون بس تھوڑے ہی ہے جو ایمان لاتے۔ ایمان لانے والے لوگ بہت ہی تھوڑے ہیں، کس میں؟ بنی اسرائیل کے لوگوں میں، باقی کے میجر لوگ ایمان نہیں لاتے۔ اس آیت میں بھی بنی اسرائیل کا وہ رویہ سلوک بتایا گیا ہے کہ انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور قرآن کے ساتھ وہی کام کیا تھا، دیٹ از انکار۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کو وہ نہیں مانتے تھے۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ وہ لوگ کیا کہتے تھے کہ ہمارے دل غلافوں میں ہیں، مطلب ہمارے اس کا مطلب یہ ہے کہ ہمارا جو دین، ان کا جو دین ہے، ہمارا جو عقیدہ ہے اتنا پختہ ہے کہ تمہاری کوئی بھی بات تم کہتے ہو ہمارے دلوں میں اثر نہیں ہوتا، جو بھی تم بات بولتے ہو ہم لوگ قبول نہیں کریں گے، ہمارے دلوں کو اثر نہیں ہوتا، بیکاز ہمارے دل میں جو ہے ہمارے مذہب کا جو ہے زیادہ عقیدہ بہت اسٹرانگ ہے۔ اس لیے اللہ تعالیٰ یہ بات چیت لوگ کرتے نا، اس لیے اللہ تعالیٰ کیا کرتا ہے کہ ان کے کفر کی وجہ سے اللہ تعالیٰ انہیں لعنت دیتا ہے۔ لعنت کسے کہتے ہیں؟ لعنت مطلب رحمت سے دور۔ لعنت کسے بولتے ہیں؟ اللہ کی رحمت سے دور، اور بہت کم لوگ ہی جو اس میں سے ایمان لاتے ہیں۔ اوکے بنی وقالوا قلوبنا غلفا، مطلب ہمارے دلوں میں کیا ہے؟ غلاف ہے۔ یہ بنی اسرائیل لوگ کہتے ہیں کہ ہمارے دل میں غلاف ہے، یعنی حق بات ہم نہیں سنیں گے۔ دوسرے معنی میں کیا تھا کہ تمہارے باتوں کا ہم پہ اثر نہیں ہوتا۔ ابن عباس کہتے ہیں کہ یہود کہتے ہیں کہ ہمارے دل علم سے بھرے ہوئے ہیں، آلریڈی ہم لوگ نالجبل ہے، آلریڈی ہمارے پاس علم زیادہ ہے، تو ہمیں تمہارا کچھ سکھانے کی ضرورت نہیں ہے۔ ابھی ہمیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک نیا دین لا رہے، آئی ڈونٹ وانٹ، دوسرا علم کا سکھا رہے، وی ڈونٹ وانٹ۔ یہ پورا لوگ انکار کرتے ہیں، کس وجہ سے؟ تکبر کے وجہ سے۔ تو اللہ تعالیٰ کیا کرتا ہے؟ جو انسان انکار کرتا ہے اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ بلکہ لعنہم اللہ بکفرہم، ان کے کفر، ان کے انکار کی وجہ سے اللہ تعالیٰ کیا کرتا ہے؟ ان کو لعنت دیتا ہے۔ لعنت مطلب اپنی رحمت سے ہٹا دیتا ہے۔ اور فقلیلا ما یؤمنون، اور بہت تھوڑے ہی رہیں گے جو ایمان لاتے، بہت کم لوگ ایمان لاتے ہیں، پورا ایمان نہیں لانے والے بھی ہے اور بہت کم لوگ ہیں جو ایمان لاتے ہیں۔ So Alhamdulillah, we are done with our ayat number 88 also. So ayat number 88 was a bit easy. Okay, that is a continuation of ayat number 87 itself. Or that's it, girls. We'll end our class. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. وعلیکم السلام۔ علی